مقبوضہ وادی میں کشمیری بھارت کا یوم آزادی یوم سیاہ کے طور پر منا رہے ہیں۔ کشمیریوں نے غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ان کی آزادی بھارت نے چھین لی ہے۔ ہمارے لیے کو نہ کوئی آزادی ہے نہ کچھ ہے، اور ہم کو فوج کے ساتھ دبایا۔ سری نگر کے رہائشی کا کہنا تھا کہ یہاں سب کچھ بند ہے، انہیں کہیں جانے کی اجازت نہیں۔ دیکھو ابھی تو دیکھو، ابھی جائے گی تو کسی جگہ پر نہیں چھوڑے گا، کسی جگہ پر پورا بند۔ دوسری جانب بھارتی فوج نے سیکیورٹی مزید سخت کر دی، بھارتی فوجی جگہ جگہ ناکے لگا کر کھڑے ہیں۔ آنے جانے والوں کی تلاشی لی جا رہی ہے۔ ادھر برطانوی جریدے دی انڈیپینڈنٹ نے انکشاف کیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز نے 1300 سے زائد افراد کو گرفتار کر لیا ہے، جن میں 350 سیاسی رہنما اور کارکن بھی شامل ہیں۔